शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमेंट सेक्शन में मेरी बार बार रिक्वेस्ट होती है कि कमेंट ज़रूर दिया करें ताकि क्लिप बनाने वाले को पता चले कि क्या ख़ामी है और क्या उसकी चीज़ को पसंद किया गया है। ना मैं व्यूवर्स की तादाद को देखता हूँ और ना मैं सब्सक्राइबर को देखता हूँ। मैं ये देखता हूँ कि कितने ने उसको पॉजिटिव अंदाज में लिया और किसने तनकीद की है। तनकीद से इंसान बनता है, तारीफ़ से इंसान बनता नहीं है। तारीफ़ तो तेरे परवरदिगार आलम को ज़ेबा है, तनकीद इंसान को बनाती है। एक मुख्तसर सा वाक़या बताने की कोशिश करूँगा, शायद इसमें कोई काम की बात मिल जाए आपको। और मेरी आपसे दरख्वास्त है, अपने आइज़ा अहबाब, दोस्त, रिश्तेदार, यूट्यूब पे चैनल को सराहने वाले, देखने वाले, उन सब से मेरी गुजारिश होगी कि इसको सुनने के बाद से ज़रा तवज्जो से सिर्फ 5-10 मिनट की बात है देख के और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये चीज़ आपको कैसी लगी। मैं इसकी क्लिप का आगाज़ उस चीज़ से करूँगा कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहू से किसी ने पूछा कि सेहत किसे कहते हैं। आपने जवाब दिया, जब तुमको अपने किसी भी उज़ू के होने का एहसास ना हो। ये एक उज़ू है, ये एक उज़ू है कान। अगर ये दोनों को मिला दें तो जमा में बनेगा आज़ा। आज़ा उज़ू की जमा है। तो ये एक आँख उज़ू है, ये एक आँख उज़ू है। ये दोनों आँखों का जब तज़किरा होगा तो आज़ा। तो आपने कहा कि जब तुमको अपने किसी भी उज़ू के होने का एहसास ना हो, यानी आँख है पता ना चले, ज़बान है पता ना चले, हाथ है पता ना चले, कान है पता ना चले, सर है पता ना चले और पैर है पता ना चले। पता कैसे नहीं चले? इस तरह के अगर आप कहीं मसरूफ़ हो गए, मशगूल हो गए और उस सिनेरियो में आप रूह की गहराइयों से उसके अंदर शामिल हो गए तो आप अपने हाथ, पाँव, अपने सर के दर्द, अपनी तबीयत सबसे गाफिल हो जाएंगे। और अगर आपको आपके मतलब का कोई ऐसा फ़र्श मिल जाए जिस पे आप बैठ के 2-2, 3-3 घंटा मुक़र्रिर की तकरीर, ख़तीब की ख़िताबत और आलिम का इल्म वो सुने और आपको वहाँ से मालूमात मिल रही हो, तो आप यकीन जानिए कि आपका दर्द आपको पता नहीं चलेगा कहाँ गया, सर का दर्द कहाँ गया पता नहीं चलेगा, अगर आपके मतलब की चीज़ आपको मिल जाती है तो। एक मुख्तसर तरीन वाक़या है कि एक मुल्क में एक बादशाह शदीद बीमार पड़ा, शदीद। उसने अपने तमाम दरबारियों से कहा कि जो भी मेरा इलाज करेगा मैं उसको आधी सल्तनत अपनी अता कर दूँगा, दे दूँगा, जो भी मेरा इलाज करेगा। चुनांचे तमाम हकीम आए, तमाम तबीब आए, सब ने इलाज करके देखा। बादशाह बिस्तर से जा लगा था, बादशाह उठने का नाम नहीं ले रहा था और बादशाह बीमार था, इलाज पे इलाज हो रहा था, कामयाबी नहीं हो रही थी। एक शख्स आया, बिल्कुल मफरूकुल हाल, बिल्कुल गरीब और बिल्कुल अजीब व गरीब किस्म का। तो जो वज़ीर आज़म होते हैं, वज़ीर होते हैं, वज़रा होते हैं और जो मशवरा देते हैं बादशाह को, उन्होंने कहा कि जब तबीब और जब हकीम इलाज नहीं कर सके तो फिर ये क्या इलाज कर सकेगा। तो बहरहाल जहाँ सबको आज़माया इसको भी आज़मा लेते हैं। उसने कहा कि बादशाह कई अरसे से बीमार है, बिस्तर से लगा हुआ है, तो इसका इलाज चाहिए, अगर इलाज जो भी करेगा उसको आधी सल्तनत मिलेगी। तो उसने कहा ये कौन सी बड़ी बात है, अगर किसी बेफ़िक्रे की कमीज़ ले आइए, बेफ़िक्रा वो जिसको कोई फ़िक्र ना हो, उसकी कमीज़ चाहिए, कमीज़ जो हम पहनते हैं, बेफ़िक्रे की कमीज़ ले आइए। जैसे ही बेफ़िक्रे की कमीज़ बादशाह को पहनाई जाएगी ये सेहतयाब हो जाएगा। तो वज़ीर कहते हैं ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो कोई भी दे देगा। चुनांचे ये शहर में जाते हैं, एक घर, दूसरे घर, तीसरे घर। तो एक घर में जाते हैं कि तुम्हारी कमीज़ चाहिए क्योंकि हमारे बादशाह बहुत बीमार है और उसको इलाज बताया है किसी बेफ़िक्रे की कमीज़, तो तुम अपनी एक कमीज़ दे दो, तुम्हें तो कोई फ़िक्र नहीं होगी यकीनन। तो उसने कहा कि कैसी बात करते हो, अल्लाह रखे मेरी बीवी बच्चे हैं, बीमार पड़ते हैं, दवा
دوا کا اور علاج کرنا پڑتا ہے، گھر کی مصروفیات ہیں، مجھے فکر کیوں نہیں ہوگی؟ مجھے تو بے انتہا فکر میں ڈوبا ہوا ہوں، ایک سے گھر، دوسرا گھر، تیسرا گھر، یہ مختصر کر رہا ہوں میں۔ پورے شہر میں وہ گھومتا ہے، کسی کو پیسے کی پریشانی، کسی کو صحت کی پریشانی، کسی کو اولاد کو پڑھانے لکھانے کی پریشانی، کسی کو کوئی پریشانی۔ کہتا ہے پریشانی ہے، کوئی ایسا بے فکرہ مل ہی نہیں رہا ہے، کوئی ایسا بے فکرہ نہیں مل رہا ہے، ہر کو کوئی نہ کوئی پریشانی لگی ہوئی ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ میں جنگل میں جاؤں گا، جنگل میں جو شخص مجھے ملے گا مقبوض الحواس، جس کو بالکل دنیا سے کوئی غرض ہی نہیں ہوگی، اس کے پاس کوئی فکر ہی نہیں ہوگی، اس کی قمیض لے لوں گا۔ جا کے دیکھتا ہے تو وہ ایک پاگل کو دیکھتا ہے برہنہ، جس کے تن پہ کوئی لباس نہیں ہوتا ہے، کوئی لباس نہیں ہوتا ہے۔ یہ شارٹ کر کے آپ کو میں بتا رہا ہوں، کوئی لباس نہیں ہوتا ہے۔ کہتا ہے بس اس کو کوئی فکر نہیں ہوگی، یہ جنگل میں بیٹھا ہوا ہے جس کے پاس لباس ہی نہیں ہے تو اس کو کیا فکر ہوگی؟ وہ تو ہر فکر سے آزاد ہوگا۔ بس مل گئی قمیض، جیسے ہی قمیض ملے گی بادشاہ سلامت میرے صحیح ہو جائیں گے بالکل۔ یہ کہتا ہے کہ تمہیں کوئی فکر ہے، پریشانی، فکر؟ تو کہتا ہے نہیں، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے۔ تو کہا کہ بس ہمارا بادشاہ بہت بیمار ہے، اس کو تمہاری قمیض چاہیے، تمہاری قمیض وہ پہنے گا تو وہ صحت یاب ہوگا، اس کا علاج ہے۔ تو وہ آدمی کہتا ہے تم کیسے آدمی ہو، بیوقوف آدمی ہو، اگر میرے پاس ایک قمیض ہوتی تو مجھے اس کی فکر نہ ہوتی، اس کو صاف ستھرا کرنے کی، اس کو دھونے کی، اس کی حفاظت کی، کیا مجھے فکر نہ ہوتی؟ یہ بادشاہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کے ملک میں تو کوئی ایسا نہیں ہے جو بے فکرہ ہو، یہاں تک کہ ایک پاگل بھی جو ہے جس کے پاس لباس نہیں ہے وہ بھی کہہ رہا تھا کہ اگر میرے پاس ایک قمیض ہوتی تو کیا مجھے اس کی فکر نہ ہوتی؟ بس یہاں سے بادشاہ کو پتہ چلا میں کیسا شخص ہوں جو بستر پر لیٹا ہوا ہوں اور صبح لیٹا رہتا ہوں، شام لیٹا رہتا ہوں، دن رات لیٹا رہتا ہوں، اور میری رعایا کوئی بھوک میں پریشان ہے، کوئی غربت میں پریشان ہے، کوئی روزگار میں پریشان ہے، کوئی لباس کسی کے پاس نہیں ہے، مکان کسی کے پاس نہیں ہے، سب پریشان ہیں، صرف میں آرام سے لیٹا ہوا ہوں، صبح شام آرام کرتا رہتا ہوں۔ تو مجھے ان لوگوں کی خدمت کے لیے کھڑا ہونا ہے، حقوق العباد۔ تو بڑا خوبصورت تھا، یہ میں نے بہت مختصر کر کے آپ کو بتایا ہے۔ یہ بادشاہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں کسی کا گھر بنا کے دوں گا، میں کسی کا روزگار فراہم کر کے دوں گا، میں کسی کا علاج کرواؤں گا، میں کسی کو اجناس تقسیم کرواؤں گا، میں لوگوں کا خیال کروں گا۔ جب وہ حقوق العباد میں لگ گیا، لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے، تو اب اس کو نہ اپنے دل میں درد معلوم ہوتا تھا، نہ سر میں درد معلوم ہوتا تھا، نہ جسم میں درد معلوم ہوتا تھا، وہ مصروف ہو گیا۔ جب وہ بہت مصروف ہو گیا تو اس کی صحت بھی بہترین ہو گئی اور اس کے اندر نئی روح آ گئی، وہ بالکل تر و تازہ ہو کے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا یہ میرا علاج تو بڑا زبردست ہوا ہے، کہاں ہے وہ آدمی، کدھر ہے، ڈھونڈو۔ اب اس شخص کو ڈھونڈا جا رہا ہے، آخر میں یہی تھا کہ وہ شخص ملا نہیں جس نے یہ مشورہ دیا تھا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے حضرت علی علیہ السلام کے قول سے ابتدا کی تھی کہ اگر آپ مصروف ہو جائیں حقوق العباد میں تو سر کے درد سے بھی جائیں گے، سینے کی تکلیف سے بھی جائیں گے، ہاتھ پیر کی تکلیف سے بھی جائیں گے۔ خالی گھر شیطان کا گھر، آپ نے دیکھا ہے جب کسی کو انٹرویو میں بلاتے ہیں تو بلا کے فوراً اندر نہیں بھیج دیتے ہیں کہ انٹرویو دیجیے، بلکہ اس کو کہتے ہیں صوفے پہ تھوڑی دیر بیٹھیے، صحابہ بھی بلاتے ہیں۔ جتنی یہ نفسیاتی گیم ہے، جتنی دیر اس کو اندر بلانے میں لگے گی اتنی دیر میں اس کے خیالات منتشر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے اس کے ماتھے پہ پسینہ آنا شروع ہو جائے گا۔ کبھی وہ رومال سے اپنے پسینے پوچھے گا، کبھی وہ رومال سے اپنے گلے کے پسینے، ہاتھ کے پسینے پوچھے گا۔ جو تیاری کر کے وہ آیا تھا اتنی دیر میں اس میں وہ چکرا کے رہ گیا، اس انتظار نے نفسیاتی طور پہ اس کو ادھر سے ادھر کر دیا، بھٹکا دیا۔ اگر جیسے ہی لوگ تیار ہو کے آئیں ان کو انٹرویو میں بھیج دیا جائے تو رزلٹ اور ہوگا۔ اسی لیے کہتے ہیں خالی گھر شیطان کا گھر، خالی گھر میں صرف وسوسے آتے ہیں، الٹے سیدھے خیالات آتے ہیں، انسان بجائے اوپر کی طرف جانے کے اندر کی طرف جانے لگتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔